کلائمیٹ چینج یعنی موسمیاتی تبدیلیاں پاکستان پر کیا اثرات مرتب کر رہی ہیں؟ پچھلے دنوں ہم نے دیکھا کہ پاکستان میں شدید گرمی کے دوران ایک دن میں شدید آندھی آئی، درخت اپنی جڑوں سے اکھڑ کر وہ گاڑیوں کے اوپر جا گری۔ اسی طرح یورپ میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں اس وقت اتنی شدید گرمی پڑ رہی ہے کہ کئی لوگ اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ دوسری جانب جو بھارت ہے وہ اس نے انڈس واٹر ٹریٹیز جو ایگریمنٹ ہے ہمارا سندھ طاس مادے کا، وہ سسپینڈ کر رکھا ہے، 1 سال سے اوپر ہو گیا ہے۔ اگر پانی بھارت روکے رکھتا ہے تو پاکستان پر اس کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں؟ ان موضوعات پر گفتگو کے لیے آج ہم نے اپنے اسٹوڈیو میں ماہر ماحولیات ڈاکٹر سردار عمر عزیز صاحب کو دعوت دی ہے۔ ڈاکٹر صاحب ویلکم۔ یہ بتائیے سر، اس وقت دنیا بھر کا موضوع جو بنا ہوا ہے کلائمیٹ چینج، ہم دیکھ رہے ہیں کہ سردیوں کی مدت بڑھ رہی ہے، کم ہو رہی ہے، گرمیوں کا سیزن جو بڑھ رہا ہے۔ پاکستان میں بھی یہ جو تبدیلیاں آئی ہیں، حال ہی میں ایک اب شدید آندھی بھی آئی، شدید گرمی تھی، پھر اتنی بارش ہوئی کہ کئی علاقوں میں کافی زیادہ نقصان بھی ہوا ہے۔ یہ جو پاکستان میں خاص کر جو تبدیلیاں ہو رہی ہیں موسمیاتی، اس کے محرکات کیا ہیں؟ شکریہ متین صاحب۔ ماحولیاتی تبدیلی جو ہے وہ کلائمیٹ چینج کا پوری دنیا کو سامنا ہے، اور پاکستان کی آپ بدقسمتی کہیں کہ پوری دنیا میں کاربن کا جو امیشن ہے یا جو کاربن کی پروڈکشن ہے اس میں پاکستان کا کردار 0.9% ہے۔ ٹھیک ہے۔ لیکن ماحولیاتی تبدیلی اور کلائمیٹ چینج کے اثرات پہ پاکستان پہلے 5 نمبر پہ، 10 ملکوں میں پہلے 5 نمبر پہ ہے جو سب سے زیادہ اس سے متاثر کن ملک ہیں۔ یعنی کہ عام زبان میں اگر کہا جائے کہ پاکستان دنیا کے جو ماحول ہے اس کو متاثر کم کر رہا ہے، لیکن متاثر ہونے میں سب سے زیادہ ہو رہا ہے۔ سب سے اس کے جو ہے یہ ٹاپ پہ ہے، اور اس کے اثرات آپ نے دیکھے کہ ایک تو ابرپٹ بارشیں دیکھی، آپ نے کلاؤڈ برسٹ جیسے ایونٹ دیکھے، پھر آپ نے جو ٹمپریچر رائز دیکھا اچانک۔ ابھی ایک انٹرنیشنل ایک سسٹم ہے، ایل نیلو ایک سسٹم ہے جو ہر 5 سے 8 سال بعد یہ جو پیسیفک اوشن مختلف جو سمندر ہیں ان سے گرم ہوائیں، اور ایک ویدر پیٹرن ہے پوری دنیا کا، گرم ہوائیں، مغربی ہوائیں، شمالی ہوائیں، بنگالی ہوائیں، یہ مختلف ہوائیں جو ہیں وہ بارش کا سبب بنتی ہیں۔ تو پاکستان کا مسئلہ یہ ہے کہ ایک تو کاربن کی ایمیشن سے جو ہماری اوزون لیئر متاثر ہو رہی ہے، اور ہمارے پڑوس پہ 2 بڑے ممالک ہیں، ایک انڈیا اور ایک چائنا۔ یہ تو آبادی کے لحاظ سے بھی بڑے ملک ہیں، لیکن اقتصادی ترقی میں فیکٹریوں کا دھواں، کاربن ایمیشن، گاڑیوں کا دھواں، یہ ساری چیزیں جا کے ماحولیاتی تبدیلی اور کلائمیٹ چینج کے اثرات پہ مرتب ہوتی ہیں۔ یہ تو آگے اس کے محرکات۔ محرکات اب یہ جو پاکستان کا 25 کروڑ لوگ ہیں یہاں کے، ان پر یہ اثرات کیا مرتب کر رہی ہیں؟ اس میں یہ اب یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ یہ جو کل آپ نے بارش کا ذکر کیا، یہ ابھی پری مونسون بارشوں کی 1-2 ایپیسوڈ آپ نے دیکھی کہ 4 سے 6 گھنٹے لگاتار بارش ہوئی۔ کلاؤڈ برسٹ جیسے ایونٹ ایسے ہوتے ہیں کہ 100 ملی میٹر بارش کسی ایک مقام پہ 1 گھنٹے کے اندر اگر ہو جائے تو وہ کلاؤڈ برسٹ کے زمرے میں آتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اب بارشیں جب ہوتی ہیں تو وہ نارملی 25-20 ملی لیٹر میں اس کو پیمانہ ہے، لیکن کل بھی جو ایک پری مونسون کا ایپیسوڈ ہوا اس میں بھی پنڈی اسلام آباد کے اندر اور پورے ملک میں، ایون بلوچستان سے لے کے تو کشمیر تک، ایک ہیوی رین فال ہوا، اور اس میں لینڈ سلائڈ بھی ہوئی، کہیں دریا بھی ذرا، جب دریا کی طغیانی ہوتی ہے وہ بھی متاثر ہوئے، اسلام آباد کے اندر درخت گرے، بہت ساری چیزیں متاثر ہوئی، سندھ میں بہت بڑا جھکڑ آندھی چلا۔ تو یہ پری مونسون کے ابھی یہ ایک ایپیسوڈ ہے، 2-3 اور ایپیسوڈ ہے، اس کے بعد مونسون سٹارٹ ہوگی۔ بالکل ٹھیک۔ اور مونسون جو ہے وہ بعض اوقات آپ نے پچھلے 2-3 سالوں میں دیکھا کہ 1-2 ایسے ایپیسوڈ آئے کہ سندھ پورے میں ایک بہت بڑا ہسٹوریکل قسم کا سیلاب آ گیا۔ پھر اس موسمیاتی تبدیلی کے اندر جب بارشیں ہوتی ہیں یا گرمی کی آپ نے لہر دیکھی کہ پچھلے 10 دنوں میں شدید گرمی تھی، اور یہ گرمی صرف پاکستان میں نہیں، اب یہ موسمیاتی تبدیلیوں کے آپ اثرات دبئی میں بھی دیکھ رہے ہیں کہ جہاں کبھی بارش ہی نہیں ہوتی تھی وہاں پہ ساری بلڈنگیں اور گاڑیاں ڈوبی ہوئی ہیں۔ بالکل ایسے۔ پھر یہ اثر جا کے واپس یورپ میں اس طرح پھیل گیا کہ اسپین میں، جرمنی میں، اور وہاں پہ جہاں ٹمپریچر 20 سے اوپر کبھی نہیں جاتا تھا وہاں 45 ڈگری لوگوں نے برداشت کیا۔ مرنا شروع ہو گئے لوگ۔ کل یو کے اندر اموات کا ذکر ہے کہ لوگوں کو ہیٹ سٹروک ہوا ہے، لوگوں کو شدید گرمی کی وجہ سے اموات ہوئی ہیں۔ تو اب یورپ جیسا ٹھنڈا ایریا بھی اس کی نظر ہوا ہے، اور ان بارشوں کی نظر گلف اور سعودیہ جیسے ریگستان بھی ہوئے ہیں۔ اچھا، یہ تو دنیا ہم چونکہ ٹیرین میں ایسی جگہ پر ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ اپنی ایک تو جو اس کی پولیٹیکل پوزیشن ہے دنیا میں، لیکن ایک جو جیوگرافیکل پوزیشن ہے وہ بڑی عجیب و غریب ہے کہ اس کے پاس سمندر سے لے کے تو مرگلا کے پہاڑیوں تک اور ہمالیہ کی پہاڑیوں تک برف پوش پہاڑ بھی ہیں،
سرد ایریاز بھی ہیں، ریگستان بھی ہیں، چاروں موسم ہیں، اور یہ ڈفرینٹ قسم کی جو ہے جغرافیہ وہ پاکستان رکھتا ہے، کیونکہ ایک لمبائی میں ایک ملک ہے، ٹھیک ہے، جو 7 لاکھ مربع کلومیٹر کا ایریا ہے۔ آپ دیکھیں کہ ہماری جو سی لیول ہے، مطلب وہ ہم جیسے ابھی ہم اسلام آباد ہے، یہ اگر 2500 سے 3000 فیٹ ہے تو ہم سی لیول سے اس کی میجرمنٹ کرتے ہیں، تو زیرو سی لیول کراچی ہے۔ ٹھیک ہے، کراچی کے موسم میں اور ناران کے موسم میں اور مری کے موسم میں بڑا فرق ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ تو ہماری پوزیشن ایسی ہے کہ ہم یہ جو میں آپ کو یہ تمہید کیوں باندھ رہا ہوں کہ جب ہمارے پاس ایکسیسو رینز ہوتی ہیں، بارشیں ہوتی ہیں، کلاؤڈ برسٹ ہوتی ہیں، یہ دریاؤں میں پانی جاتے ہوئے یہ لو ٹیرین میں، یعنی کہ اسلام آباد سے اس نے لوور موو کرنا ہے، اور یہ پنجاب کو متاثر کرتا ہوا، بلوچستان کو متاثر کرتا ہوا، دریائے سندھ میں سے ہوتا ہوا۔ پنجابی جی کہندے نے کہ پانی ہمیشہ نیوی تھا جاندہ۔ تو اب ہماری پوری جو ٹیرین ہے وہ ایسی ہے، اس لیے ہمیں بارشوں کا زیادہ نقصان اس لیے ہے کہ اس نے نچلے ایریا، میدانی ایریا، یہاں رہنا نہیں ہے، پانی یہاں سے نکل جانا نیچے جانا ہے، اور نیچے جا کے ہماری زراعت کو متاثر کر رہے ہیں۔ پنجاب ایک ایگریکلچر ملک، پاکستان ایک ایگریکلچر ملک ہے، لیکن پنجاب اس کی بیک بون ہے جو ایگریکلچر کو پروڈیوس کرتا ہے۔ سندھ کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں چاول ہے، کپاس ہے، اس طرح بلوچستان کے کچھ ایریاز ہیں، فروٹ وہاں پہ ہوتے ہیں۔ تو اب ہماری ایگریکلچر تباہ ہو جاتی ہے، کیونکہ ہماری بیک بون یہ ہمارے پاس جو ہم کوئی اقتصادی ملک نہیں ہے، ہم زرعی ملک ہیں۔ اب ہمارے پاس جب چاول نہیں ہوں گے، آٹا نہیں ہوگا، ٹماٹر نہیں ہوں گے، پیاز نہیں ہوگا، اپنی اجناس نہیں ہوں گے، تو فوڈ شارٹیج کا بھی خطرہ ہے۔ ایک طرف موسمیاتی تبدیلیوں کی نظر، پھر ہمیں فوڈ سیکیورٹی کا خطرہ ہے۔ ابھی تو وزارت بھی قائم ہوگی فوڈ سیکیورٹی کے نام سے، یعنی کہ یہ فوڈ کی کمی جو ہے وہ سیکیورٹی کے ضمن میں آئے گی نا۔ اچھا سردار صاحب، آپ نے بڑا تفصیل سے بتا دیا بلوچستان کے، کراچی کے حالات اور پنجاب کے۔ اسپیسیفکلی بتائیے کہ یہ جب ماحولیاتی تبدیلی آتی ہے، آ رہی ہے، جس طرح ہمارا ملک زیادہ متاثر ہو رہا ہے، جو پہاڑی علاقے ہیں ان پر کیا اثرات مرتب ہو رہے ہیں؟ پھر آتے ہیں میدانی علاقوں کی طرف۔ پہاڑی ایریاز میں یہ ہے کہ 3500 سے 4000 فیٹ سے جو بلندی کے ایریاز ہیں، ان میں مری، ناران، گلگت اور اے جے کے ایریاز ہیں۔ ان میں جو ہمارے ویدر اسٹیشن، جیسے ہمارے ایک میٹرولوجی کا ڈپارٹمنٹ ہے، ان کے ویدر اسٹیشن ہیں جو بیرو میٹر کو، ٹمپریچر کو، پریسیپیٹیشن کہتے ہیں بارش کی میجرمنٹ کرتے ہیں۔ اور 4000 فیٹ سے اوپر بعض یہ سسٹم جو ہے وہ ایسے سسٹم ہیں موسم کے جو ان ساری سے ان کی رینج سے بھی باہر ہے، کیونکہ جو گلیشیئرز کے جو سسٹم ہے وہاں پہ گلیشیئر میلٹنگ ہو جاتی ہے، گلیشیئر فلو کرنا شروع کر جاتا ہے۔ کلاؤڈ برسٹ کی وجہ سے جو بڑے بڑے ڈپازٹس ہیں، لینڈ سلائڈز بڑی بڑی ایکٹیویٹ ہو جاتی ہیں۔ آپ دیکھیں جانی نقصان بھی ہوتا ہے اور مالی نقصان بھی ہوتا ہے، اور مالی بھی، مطلب ایون یہ پچھلی مرتبہ آپ نے دیکھا گلگت میں پورا گاؤں جو ہے وہ زیر آب غائب بھی ہو گیا گاؤں، یعنی صفحہ ہستی سے مٹ گیا۔ پھر یہ پچھلی مرتبہ سوات کا جو نالے میں اور اس کے اراؤنڈ جو آپ نے دیکھا کہ پورے پتھر اور پورا کچھ، وہ پورے گاؤں کو اور پورے سوات بازار کو اور پورا ٹورزم پلیس کو، لوگوں کی املاک کو، سب کو لے کے وہ تو ایک یہ پھر یہ ہے کہ جو ہے وہ لینڈ سلائڈ کا زیادہ اس لیے خطرہ ہے کہ یہ جو ناردن ایریا اور کشمیر یہ سارے دریا کے along ہیں، تو ندی نالے جب وہ چڑھتے ہیں تو وہ بڑی بڑی جو تودے ہیں، مٹی ہے، درخت ہیں، پتھر ہے، تو وہ یہ بہت بڑا ایک نقصان، وہ پہاڑ بھی سرکنا شروع ہو جاتے ہیں، اور جو لوگ سفر کرتے ہیں ان کے اوپر بھی ایسے حادثات، گاڑیوں کے حادثے، جو باقی چیزیں آپ نے دیکھی۔ یہ تو پہاڑی ایریا کا مسئلہ ہے، وہاں سے تو چلو پانی۔ آپ آ جاتے ہیں میدانی علاقوں میں، اس کے جو کلائمیٹ چینج کے کیا اثرات مرتب؟ وہ تو وہاں سے تو جو پہاڑی ایریا سے یہ سارا پانی جب جمع ہو کے میدانی ایریا میں آتا ہے تو وہ دریاؤں میں، آپ نے پچھلی مرتبہ دیکھا کہ راوی کبھی نہیں آیا، کبھی نہیں بولا، لیکن اس دفعہ راوی نے لاہور میں وہ تباہی مچائی، بڑی تباہی کہ مطلب لوگ توبہ کرتے ہیں، کیونکہ اس میں 2-3 ایک تو یہ موسمی اثرات ہیں، دوسرا یہ کہ ہمارا دشمن ملک جو ہے وہ بھی اسی انتظار میں رہتا ہے، جب کو ہم اس طرح کے اس میں ہوتے ہیں تو وہ پیچھے سے جو ان کے آبی جاریت کا وہ ٹول بھی استعمال ہوتا ہے، تو پانی جو ہے دگنا ہو جاتا ہے ہمارے لیے۔ اچھا، میدانی علاقوں میں ہماری زراعت ڈیمیج ہو رہی ہے، اور دریاؤں کے ملکہ جتنے علاقے ہیں، یعنی کہ راوی کے علاقے میں ذرا لاہور ہے، اس طرح سے چناب اور جو باقی دریائے سندھ کے دریا جو اب کراچی تک جا رہا ہے، تو اس کے ملکہ جتنے ایریا میں لوگ بستے ہیں یا جو پورا جنوبی پنجاب، یہ تباہی، یہ جہاں جب پانی یہاں سے جاتا ہے ساری تباہی پھیرتا سندھ میں جا گرتا ہے، سندھ گرتا ہے۔ اور پھر یہ کہ سندھ جیسا ایریا ایسا ہے کہ وہ پلین ایریا ہے، وہاں پہ پانی کو خشک ہوتے ہوئے 3 سے 4 سے 6 ماہ لگ جاتے ہیں، وہاں پہ چاول کی فصل ہے، وہاں کپاس کی فصل ہے، تو ہماری فصلیں تباہ ہو جاتی ہیں۔ متاثر ہمارا کسان ہوتا ہے، کیونکہ کسان کی روزی بھی یہی ہے، اور اس کی جو ہے بریڈ اینڈ بٹر کے علاوہ
یہ پورے ملک کا ہمارا جو ہے وہ گزارا اس ایگریکلچر پہ ہے. تو بالکل. ہم فوڈ شارٹیج، کسانوں کی تباہی، لوگوں کی تباہی، اور ہمیں جانی ضیاء، جانی یہ ساری چیزیں ہم فیس فیس کر کر رہے ہیں، کرنی بھی پڑیں گی اگر ہم نے کوئی میئرز نہ لیے. تو سب سے پہلے ہاں آپ مجھے بتائیں کہ اس میں حکومت کی کیا ذمہ داری بنتی ہے اس وقت. لیکن اس سے پہلے، حکومت سے پہلے، حکومت تو ہر چیز ہماری عادت بن گئی ہے کہ ہم ہر چیز حکومتوں کے اوپر ڈال دیتے ہیں کہ حکومت نے یہ کرنا ہے. عام فرد کی کیا ذمہ داری اس کلائمیٹ چینج میں؟ ایک عام آدمی نے، ایک ہمارے جو دیہات میں بسنے والے لوگ ہیں، شہروں میں بسنے والے لوگ ہیں، ان کو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں جی، آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. کلائمیٹ چینج کی منسٹری اور کلائمیٹ چینج کی بات اور کلائمیٹ چینج کی یہ میڈیا نہیں پہنچایا، اور یہ 2 3 4 سال سے یہ کلائمیٹ چینج کے بارے میں گفتگو چل شروع رہی ہوئی ہے پاکستان کے اس میں اندر. 2 3 فائدے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ حکومتوں بھی اس پالیسیز پہ عمل درآمد کرتے ہیں، پالیسیاں بناتے ہیں. عام آدمی کو بھی اویئرنیس کی اس لیے ضرورت ہے کہ دیکھیں جو درخت ہیں وہ ہمارے ماحول میں بڑا کردار ادا کر رہے ہیں. راولپنڈی اور اسلام آباد کا جو ہی آپ پل کراس کرتے ہیں تو 2 سے 3 فیض آباد کا ڈگری پل کراس کر کے اسلام آپ کو آباد کی طرف آتے ہیں، 2 3 ڈگری کا آپ کو فوری گر جاتا ہے آتے ٹیمپریچر. ہی روڈ پہ محسوس ہو جاتا ہے آپ کو. ٹھیک ہے، انوائرمنٹ کلین. تو یہ جو آپ کی پولوشن ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے عام آدمی نے کیا کرنا ہے؟ درخت لگانا. لگانے. اس کا فائدہ کیا ہے؟ جو پولوشن ہے اس کو کنٹرول کرتا ہے. جو گراؤنڈ واٹر ٹیبل ہے، جو زیر زمین پانی ہے، اس کو کنٹرول میں رکھتے ہیں درخت. اس کے علاوہ لینڈ سلائیڈ اور باقی چیزوں سے محفوظ رکھتے ہیں. ہم جو ہے بلین ٹری سونامی کا ایک بہت بڑا نعرہ آیا، یہ آیا، نعرے آتے رہتے ہیں، حکومتی بہت بڑے نعرے نہیں، اقدامات ہیں، کام، وہ لیکن کام عملی طور پر جو ہے وہ درختوں کی ایک جو ہے وہ ایک سیزن چلتا ہے. بس تو شجر کاری سی شجر مونسون کاری میں، وہ شجر کاری مہم، صرف ایک فوٹو شوٹ. تو ابھی ہمیں کہ درخت اگانے اور پھر واٹر کنزرویشن، واٹر ریسٹوریشن، واٹر ہارویسٹنگ کے بندوبست کرنے ہیں. اچھا، یہ جو واٹر سٹوریج کی بات کی ہے کہ عام آدمی جیسے ایک آدمی کو بھی آپ نے بتایا تھا جو واٹر سٹوریج ہے، بارش کا پانی جو آیا تو آپ نے کیسے سٹور کیسے کرنا ہے، اس کے حوالے سے ناظرین کو تھوڑا سا آگاہ کیجیے. دیکھیں جی، مثال کے طور پر اب بارشیں ہو رہی ہیں تو ہم نے اس بارش کو بھی ایک اپرچونٹی میں ہم نے کنورٹ کرنا ہے کہ اپنے چھتوں کے ساتھ، جہاں پہ چھت پہ پانی آتا ہے اس کے ساتھ ایک پائپ لگا کے، تو ہر جگہ پہ بور ہے، ہر گھر میں یا کوئی کنواں ہے تو کھدائی کر کے کسی بھی ایک خاص جگہ پر، تو جو بارش کا پانی ہے اس کو زیر زمین واپس بھیجا جائے. اس کو گلی میں نہ بہایا جائے. بہانے سے یہ ہے کہ وہ بہہ کے تو آگے ضائع ہوگا، لیکن جب آپ اس کو کسی بھی ایریے میں سٹور کرنے کی کوشش کریں گے، اس سے ہوگا کہ سرکاری ادارے بھی ایسے کریں. ابھی سی ڈی اے نے بہت ساری پالیسی بنائی ہے اسلام آباد کے لیے کہ چھتوں کو ذرا ان کا جو ڈرینیج ہے اس کے ساتھ جوڑ کے وہ اپنے بور کے ساتھ یا اپنے گھر میں لان میں یا اپنے کسی ایک جگہ پہ کھدائی کر کے تو زیر زمین اس پانی کو ٹرانسفر کیا جائے. یعنی بور ہے تو وہ آپ کا 100 فٹ کا ایک بور ہے، آپ نے بور کر دیا، آپ ہر بارش کا پانی اس 100 فٹ کے بور میں آپ ڈال دیتے ہیں تو وہ گراؤنڈ واٹر ٹیبل کو ریچارج کرتا ہے. ٹھیک ہے. اس سے یہ ہوگا کہ اسلام آباد کا جو واٹر ٹیبل ہے یہ پہلے 300 فٹ پہ تھا، اب یہ 700 فٹ پہ پہنچا ہوا ہے. 700 فٹ پہ چلا گیا پہنچا ہے. ہوا ہے کوالٹی واٹر. ٹھیک ہے، باقی کچھ تو ظاہر ہے ٹاپ پہ ہے، لیکن اب اس طرح سے سارے جو گراؤنڈ واٹر ہیں وہ بلو دی سرفیس جا رہے ہیں. تو گراؤنڈ واٹر کی یہ رین واٹر ہارویسٹنگ کی وجہ سے یا اس ڈرینیج کی وجہ سے، یہ اسٹوریج کی وجہ سے آپ کا گراؤنڈ واٹر ٹیبل رائز ہوگا. پھر یہ ہے کہ چھوٹے چھوٹے پونڈز یا چھوٹی چھوٹی، جس طرح آپ نے دیکھا اسلام آباد کے ہر سیکٹر میں ایک پارک ہے، تو یورپ نے یہ کیا ہوا کہ انہوں کے ہر اسی طرح کے سیکٹر میں پارک کے ساتھ وہ چھوٹی آرٹیفیشیل لیکس بناتے ہیں. ٹھیک ہے. ان لیک سے 2 3 فائدے ہوتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ سورج کی روشنی سے وہ بخارات بن کے تو آپ کے موسم کو کلین بہتر کرتے کرتا ہیں، اس میں وہ کوئی فش فارمنگ بھی کرتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ وہ گراؤنڈ واٹر کے لیول کو کنٹرول رکھتا ہے. جیسے ایک پارک سی ڈی اے کا ہر سیکٹر میں مسٹ ہے، تو اسی طرح سے اس پارک میں جھیل بھی مست ایک ہونی چھوٹی سی آرٹیفیشیل جھیل، یعنی کہ 50 بائی 50 فٹ کی ہو سو انیشلی، تو یہ کرے گا کہ یہ بارش سے بھی وہ سٹور ہوگا. اور اب آگے نا حکومتوں نے کیا کرنا ہے اس موضوع پر آگے ہیں، کیونکہ عام فرد کی تو ذمہ داری ہم نے. حکومت نے یہ کیا کہ اسلام آباد کی حد تک انہوں نے رین واٹر ہارویسٹنگ کے حوالے سے ایک پالیسی بنائی ہے. تمام جو اسلام آباد کے رہائشی ہیں انہوں نے ان کو بتایا کہ آپ اپنے گھروں کے ساتھ اس طرح کا سسٹم بنائیں، اور جو آپ کے اوپن ایریاز ہیں ان کے اوپر آپ ٹین لگا کے باقی چیزیں لگا کے اور پانی کو سٹور کریں. یہ رین واٹر ہارویسٹنگ ایک پروجیکٹ بن گیا ہے. اسلام آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹیز ہر شہر میں، لاہور میں ہے، راولپنڈی میں، تو اب یہ ڈیولپمنٹ اتھارٹیز کی حد تک جائے گا. یہ قومی پالیسی آئے گی، جیسے سولر کی ایک پالیسی ہے نا، اس طرح سے رین واٹر کی یہ پالیسی بنے گی، کیونکہ ہمیں پانی کی بھی ایک شارٹیج ہے.
تو گراؤنڈ واٹر بھی ریچارج ہوگا، پلس اس پانی کو ہم نے ضائع نہیں ہونے دینا، اس کو کہیں سٹور کرنا ہے مختلف جگہوں پہ. پھر واٹر ریزروائر کے اندر اس کو ہم نے جیسے یہاں پہ اسلام آباد میں آپ نے اور جو ڈیم کی سملی بات ڈیم کی جاتی ہے، حکومتوں کے جو کام ہے، ہم اس موضوع پر ہیں کہ حکومتوں نے کیا کرنا ہے. جو پانی اتنی بارش آتی ہے سیلاب میں، ہر سال اتنے جانوں کا نقصان ہوتا ہے، ملاق کو تباہ کر دیتا ہے، اربوں روپے کی ملاق کو، گھروں کو لے جاتا ہے بہا کر. حکومتوں نے کیا ڈیم نہیں بنانے؟ ہم نے تو گھروں میں تو یہ انتظام کر لیا، حکومتوں نے دیکھیں جی، ہمیں میرا یہ خیال ہے بینگ آرتھ سائنٹسٹ کے بڑے ڈیمز جو بجلی کے لیے، اب چونکہ آپ نے دیکھا کہ دنیا ترقی کر گئی ہے، اب دنیا سولر پینل پہ جا رہی ہے، ٹھیک ہے. اب دنیا ہائیبریڈ پہ جا رہی ہے، جیسے گاڑیاں ہیں، اب ضروریات بڑھ گئی ہیں، اب اور الٹرنیٹ انکنونشنل ویز آ گئے ہیں چیزوں کو. ابھی وہ ڈیم والی پرانی سٹوری ہے جب ڈیم سے بجلی بنائیں گے، نہیں، پانی کو کیسے اسٹور کریں؟ لیکن اب ہمیں یہ کرنا ہے کہ اسمال ڈیمز کی، چھوٹے ڈیمز، اسمال ڈیمز بنانا چاہیے. ایسے ایریاز جو بیرن ہیں، بلوچستان میں، کے پی میں، پنجاب میں جو بیرن ایریاز ہیں جو خالی ہیں، ان کو کور کر کے اسمال ڈیم بنا کے اس کے ساتھ فش فارمنگ کر کے لوگوں کو بھی لیز پہ دے کے پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ کر کے ہمیں اسمال ڈیم سے بنا کے تو کوئی اس طرح کی ایک پالیسی لانی پڑے گی. اسمال ڈیمز جگہ جگہ پہ اس کے مختلف جو ہے وہ ٹورزم کے اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے کانسیپٹس ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہ گورنمنٹ جب پالیسی لگائے گی تو ہم اس سے بینیفٹ اٹھائیں گے. دوسرا یہ ہے کہ یہ واٹر جو گراؤنڈ واٹر ہے، ویسے بھی آپ نے دیکھا اسلام آباد میں کیا ہے، راول ڈیم ہے، تو جب راول ڈیم مارچ میں خشک ہوتا ہے تو اس کی جو ہے وہ آپ حالت دیکھیں تو یہ 70% مٹی سے فلڈ ہے. تو یہ جو اس دوران میں وہاں پہ 2 ٹریکٹر ٹرالیاں اور ایکساویٹر چاہیے اس کو سارے وہ جو پورا مری کا اور پورے ایریا کا باراکو کا جو سیوریج ہے راول ڈیم میں جو پورے اسلام آباد کو آپ پانی سپلائی کر رہے ہیں، اس کو صاف کریں، اس کو کلین کریں، واٹر فلٹر پلانٹ لگائیں، لوگوں کو بایولوجیکل کیمیکل کنٹینٹ ٹیسٹ کر کے لوگوں کو صاف پینے کا پانی دیں. تو اس طرح کی چیزیں، یہ ایسے جو واٹر ریزروائر ہیں وہ پینے کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں، کیونکہ آگے ان کے آگے بڑے فلٹر لگا کے لوگوں کو پانی، اسلام آباد کا پانی راول ڈیم سے سپلائی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، اسلام آباد پورا راول ڈیم سے پانی پی رہا ہے، یعنی کہ پانی جو پی رہے ہیں ہم راول وہی ڈیم ڈیم، تو اس میں سیوریج کا وہ جو بھی ہے مطلب، لیکن اس کا کام یہ بنتا ہے CDA کا کہ اس کو نیٹ اینڈ کلین کریں، اس کی سیفٹی سیکیورٹی کریں. اس کے اندر سائنس نے بڑی ترقی کی ہے. سائنس جو ہے وہ گندے کھارے پانی سے بھی صاف پانی ایکسٹریکٹ کر لیتی ہے. دنیا بہت آگے ہے. تو آپ کو وہ سارے، یعنی کہ پورا جو گلف ہے ان کے پاس تو سارا نمکین پانی ہے، وہ اس کو ڈی سیلینیشن پلانٹ میں لاتے ہیں، پھر وہ اپنے لوگوں کو دیتے ہیں. وہ کیسے دیتے ہیں؟ وہ سمندر کا پانی، وہ کھارا پانی، سمندر کا پانی، نمکین پانی جو آپ ایک گلاس نہیں پی سکتے، ڈی سیلیٹیشن پلانٹ میں سالٹ اس کا الگ کر کے لوگوں کو دیتے ہیں. آپ بھی اس پلانٹ کو اپڈیٹ کریں، ورلڈ کے لوگوں سے رابطہ کریں. اچھا، سب سے پانی کی جو قلت ہے، ایک وجہ یہ بھی بن رہی ہے قلت، ایک وجہ یہ بن رہی ہے کہ جب سے انڈیا کے ساتھ ہماری جنگ ہوئی پچھلے برس، جو ہم نے عبرتناک شکست سے دوچار کیا ہندوستان کی افواج کو اور مودی حکومت کو، اس کا بدلہ انہوں نے ایسے اتارے ہیں کہ جو ہمارا سندھ طاس معاہدہ جو برس پہلے ہم نے ان کے ساتھ کیا تھا ایوب خان کے دور میں، اس کو انہوں نے سسپینڈ کر دیا ہے. ابھی وہ پانی روک رہے ہیں، ابھی دریائے چناب کا پانی بھی روکا جا رہا ہے. یہ جو انڈیا نے یہ جو کام کر رہا ہے 1 سال سے، ابھی ہم نے ایک پچھلے دنوں اسلام آباد کے اندر بہت بڑا سیمینار بھی کرایا اس حوالے سے لوگوں کو آگاہی دینے کے لیے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انڈس واٹر ٹریٹی سسپینڈ جو ہے، اگر وہ پانی روک لیتا ہے تو پھر ہم کیا کریں گے؟ ہم کہاں جائیں گے؟ دیکھیں جی، 1960 کا معاہدہ ہے اور یہ انڈیا جو آبی جارحیت پہ اتر کے آیا ہے، اور اس کے علاوہ ان کے جو لیڈران ہیں ان کے بیانات بھی کوئی یہ اچھے نہیں ہیں. اسمبلی کے فلور پہ دے رہے ہیں کہ ہم ایک بوند پانی نہیں دیں گے اور یہ کریں گے. وہ اپنے جو جنگی ناکامی ہے یا دوسری سفارتی ناکامی ہے اس کا بدلہ اگر ایسے لینا چاہتا ہے تو پاکستان نے بھی پچھلے سال کے سندور آپریشن کے بعد ان کو اپنا معاملہ کرنے کے بعد انہوں نے ایئر اسپیس انہوں نے بند کی ہوئی ہے. وہ ادھر بھی بڑے پریشان ہیں. پانی زیادہ انسانی معاملہ ہے نہیں، لیکن پہلی بات ہے کہ پاکستان نے ان ریٹرن ان کی ایئر اسپیس بند کی ہے. وہ اسی تناظر میں کی ہے. اب پاکستان نے جو کل پرسوں جو ایک آپ نے دیکھا کہ انٹرنیشنل تمام ورلڈ بینک کے لوگوں کو بلا کے، کیونکہ ورلڈ بینک گارنٹر ہے اس کے اندر انڈس واٹر ٹریٹی میں پاکستان اور انڈیا کا، ورلڈ بینک کے نمائندوں کو بلایا، پورے دنیا کے میڈیا کو بلایا، اپنا موقف پیش کیا کہ انڈیا یہ کر رہا ہے. سفارتی سطح پہ آپ نے پاکستان کی پہلے بھی بہت بڑی کامیابی دنیا میں دیکھی، اور ایران جنگ کے بعد تو ویسے ہی گارنٹر ہے پوری دنیا کا پاکستان، اور پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے. تو اب یہ ہے کہ پاکستان نے مناسب یہ سمجھا کہ پہلے دنیا کے سامنے اپنا میں نیریٹو رکھوں کہ یہ معاملہ ہے. پوری دنیا کا پریس یہاں پہ تھا، پوری دنیا میں یہ لائیو گیا ہے، اور اس کا انہوں نے بتایا کہ ہم جو ہے افیکٹی ہیں، انڈیا یہ زیادتی کر رہا ہے.
اور مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ تو ابھی ایک سافٹ اور سفارتی کوشش ہے، کچھ ہاں عرصے کے ہاں بعد یہ کچھ میں عرصے کے بعد یہ رکیں ذرا کہ اگر دیکھیں نا سفارتی کوششیں بھی ناکام ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے نا، کہ پانی کے بغیر ہم زندہ بھی نہیں رہ سکتے، ہماری زراعت تباہ ہو جائے گی، منطقی نتیجہ کیا دیکھتے ہیں اگر یہ سسپینڈ انڈیا زیادہ دیر پانی کا چناب کا بھی روک لیتا ہے، ستلج کا بھی روک لیتا ہے اور راوی کا بھی پانی روک لیتا ہے، تو پھر ہمارے پاس کیا حال ہے پھر؟ دیکھیں جی، ابھی آپ کی انٹرنیشنل پوزیشن ایسی ہے کہ ٹرمپ آپ کا نام لیتے تھکتا نہیں ہے، پوری ٹھیک دنیا کو آپ کا اسلام آباد اکارڈ کا اور ایران کی اور امریکہ کے صلح کا پتہ چل گیا ہے۔ ابھی آپ کی پوزیشن ایسی ہے کہ پوری دنیا میں آپ کی بڑی بلے بلے ہے۔ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ مجھے لگ رہا ہے کہ اس آبی جارحیت کا اگر انڈیا نے کوئی توڑ جواب نہ دیا تو پاکستان انڈیا کی ایک اور جنگ جو ہے وہ اس انڈس واٹر ٹریٹی کے اوپر ہوگی، اور ممکن ہے ان کے واٹر ریزروائر پاکستان تباہ کر دے۔ پاکستان نے کبھی بھی انڈیا پر حملہ نہیں کیا، لیکن ہمیشہ انڈیا نے جارحیت لیکن کی ہے۔ جب ہم بھوکے پیاسے ہوں گے، ہمارے ملک میں زراعت نہیں ہوگی اور ہم پانی کو ترسیں گے، اور ہمارا رائٹ ہے اور ہم کو غلط چیز نہیں مانگ رہے، دنیا پوری میں یہ انٹرنیشنل واٹر جو ہے جنیوا ایکٹ ہے، یہ انٹرنیشنل قوانین کے تحت ہم ان سے مانگ رہے ہیں، ہم ان سے ادھار نہیں مانگ رہے ہیں۔ تو اس کی جو ہے انٹرنیشنل قانون کیا کہتا ہے؟ وہ یہ کہتا ہے کہ جو لوئر ریپیرین ہے پانی اپر ریپیرین نہیں روک سکتا، وہ جانے دے، اس کا رائٹ ہے، اس کے لیے آتا ہے۔ اب وہ پیچھے ڈیم بنا کے ریزروائر بنا کے مختلف چیزیں بنا کے ہمارا پانی روکتے ہیں، اور جب ہمارے پہ فلڈ آتا ہے یا بارشیں آتی ہیں وہ پانی چھوڑ بغیر اطلاع کے پانی اور چھوڑتے کہ وہ ہیں۔ وہ جو انفارمیشن بھی شیئر نہیں کرتے، انڈس واٹر ٹریٹی کے تحت وہ ہمیں انفارمیشن دینے شیئر کا کرنے پابند ہے، وہ بھی نہیں دے رہا۔ اب یہ ہے کہ اس کا جو ہے اس طرح سے ہو سکتا ہے کہ پاکستان ظاہر سفارتی سطح پہ کوشش کر رہا ہے، لیکن ہے کہ اگر اس کا کوئی نہ حل ہوا، یہ اقوام متحدہ میں پاکستان جائے گا، اس کے بعد اگر کوئی حل نہ نکلا تو یہ بھی ایک آپشن، کیونکہ واٹر از لائف، جی ہمارے پاس اور آپشن کیا ہے کہ ہم اپنے کھیتوں کھلیانوں کو ویران کر دیں اور بھوکے پیاسے جیسے انڈیا کرے، ہم ان کو بوند پانی نہیں دیں گے، ان کو بھوکا پیاسا ماریں گے، تو یہ اس طرح تو نہیں چلے گا۔ جی ناظرین، آپ نے ڈاکٹر سردار عمر عزیز صاحب کی گفتگو سنی کہ ان کا کہنا ہے کہ اگر انڈس واٹر ٹریٹی ایک لامحدود مدت کے لیے سسپینڈ رہتی ہے تو پھر پاکستان کے پاس اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے کہ وہ جو انڈیا کے جو انہوں نے پانی ریزرو کرنے کے لیے جو سینٹرز بنائے ہیں، ڈیم بنائے ہیں، ان کو تباہ و برباد کر دے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔